हाय गाइस, मेरा नाम है साकिब इकबाल डिजिटल और आज मैं आपके बहुत बड़ी एक मसला जो है आप लोगों का वो हल कर सकता हूँ। वो कैसे है? सबसे पहले कभी भी आप कहीं भी जॉब का अप्लाई करते हैं तो आपको रिस्पॉन्ड नहीं आता। द वेरी फर्स्ट प्रॉब्लम इज़ इन योर सीवी। ठीक है, आपके सीवी में बहुत सारे लूप होल्स होते हैं, बहुत सारे ब्लाइंड स्पॉट्स होते हैं जिनको आप चैट जीपीटी की मदद से ना सिर्फ फाइंड कर सकते हैं बल्कि उससे सुजेशन भी ले सकते हैं कि मैं इसको ठीक कैसे करूं। सेम उसी तरीके को मैं आपके सामने जो है वो आज पेश करूंगा। ठीक है, सबसे पहले आपने करना क्या है, चैट जीपीटी के होम पेज पर आ जाना है। जो मैं मॉडल इस्तेमाल कर रहा हूँ इस वक्त वो 5.2 है और जो प्लान इस्तेमाल कर रहा हूँ वो है गो प्लान, जो कि सिर्फ $5 पर मंथ में आता है एंड इट इज़ अवेलेबल इन पाकिस्तान, जो कि अराउंड पाकिस्तानी 1500 से 1600 के दरमियान में विद टैक्स जो है वो आपको पर मंथ पड़ता है, लेकिन उससे आपकी प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाती है। सबसे पहले यहाँ पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस नज़र आते हैं, क्रिएट इमेज, डीप रिसर्च, शॉपिंग रिसर्च और थिंकिंग। हमने सबसे पहले थिंकिंग वाला ऑप्शन जो है मॉडल जो है वो ऑन कर लेना है। इससे क्या होगा कि वो डीप वो सोचेगा और उसके ऊपर जो है फिर जो है वो आपको हेल्प करेगा। उसके बाद आपने ऐड फोटोज़ एंड फाइल्स के ऊपर क्लिक करके अपनी सीवी जो है वो यहाँ पर अटैच कर लेनी है। तो मैं अपने डाउनलोड सेक्शन में चला जाता हूँ। ठीक है, डाउनलोड सेक्शन में मेरी सीवी जो है वो मौजूद है। मैं आपको अपनी सीवी दिखा भी देता हूँ जस्ट इन अ मिनट। ठीक है, अच्छा मैं यहाँ पर आता हूँ। ठीक है, मैंने अपना फाइल एक्सप्लोरर ओपन किया, हम डाउनलोड सेक्शन में आते हैं। ठीक है, जी हाँ, मैं डाउनलोड सेक्शन में आने के बाद आपको यहाँ पर जब क्लिक करूँगा तो जो सीवी है वो हमारे पास ओपन हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो मेरे पास फॉक्सिट मैं इस्तेमाल करता हूँ, उसमें मेरी सीवी जो है वो ओपन हो जाएगी। फॉर सम पर्सनल रीजंस मैंने यहाँ से अपनी जो ईमेल है वो और अपना जो फ़ोन नंबर है वो मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया। बाकी सब कुछ आपके सामने है, ये वही डिटेल है जो मैं आप मेरे लिंक्डइन पर भी देख सकते हैं। बाय द वे, अगर आप मेरे लिंक्डइन पर मेरे साथ लिंक नहीं है, अटैच नहीं है, तो अभी जाएँ साकिब इकबाल डिजिटल सर्च करें तो आपको मेरी प्रोफाइल जो है वहाँ पर मिल जाएगी। तो दिस दिस इज़ वेरी ऑप्टिमाइज सीवी। बाय द वे, मैंने काफ़ी अच्छी अच्छी जगह इंटरव्यूज़ की मुझे कॉल आई हैं आफ्टर आफ्टर दिस सीवी, और मैंने ये सीवी काफ़ी देर हो गई अपडेट नहीं की। ठीक है, और ये जॉब भी जो है ये मैं अभी करंट कर रहा हूँ, लेकिन बाकी जॉब मैं छोड़ चुका हूँ, ये नीचे वाली। ठीक है, लेकिन अभी मेरे पास नया पोर्टफोलियो भी आ चुका है तो मैंने वो भी चीज़ें इसमें ऐड करनी है, लेकिन मैं अभी करंट सीवी को ही लेकर चलूँगा। ठीक है, हमने क्या किया बेसिकली, हमने इसको ऐड कर दिया। तो मैंने इसे बोलना है कि दिस इज़ माई सीवी। ठीक है, अच्छा यहाँ पर ना मैं एक चीज़ एडवांस जो है ना आपको बताऊँगा। पहले हम एक बेसिक सीवी को ब्लाइंड स्पॉट फाइंड करेंगे, उसके बाद एडवांस भी चीज़ करेंगे। तो आपने कहीं जाना नहीं है। दिस इज़ माई सीवी, कैन यू फाइंड आउट ब्लाइंड स्पॉट्स एंड हेल्प मी इन इम्प्रूविंग दिस। ठीक है, तो उसे मैंने कहना है टू बी वेरी स्पेसिफिक विद योर आंसर। ठीक है, मुझे ना लंबी चौड़ी नहीं चाहिए, मुझे स्पेसिफिक आंसर चाहिए कि किसी भी चीज़ को मुझे इम्प्रूव करना है, किसी सेक्शन को इम्प्रूव करना है तो मुझे वो भी आप बता दो। ठीक है, जितनी देर में ये काम कर रहा है, ठीक है, अब ये रीड कर रहा है डॉक्यूमेंट को जो मैंने उसको दिया है। ठीक है, अच्छा ना ऐसा रिव्यू योर सीवी एंड पुल डाउन नोट्स डायरेक्टली फ्रॉम इट। ब्लाइंड स्पॉट्स ने मुझे क्या बता दिए हैं, नो शॉर्ट शार्प प्रोफाइल समरी दैट सेल्स इम्पैक्ट। वाकई मैंने समरी ऐड नहीं की हुई। फिक्स ऐड, वो मुझे कह रहा है कि हेडलाइन और समरी ऐड करो, जो कि अभी भी मैं ऐड नहीं करूँगा। ठीक है, ये उसने मुझे एक समरी लिख कर भी दे दी और उसने इवन हेड शॉट जो है, हेडलाइन जो है वो यहाँ पर जो उसने ऐड भी कर दिया। उसके बाद उसने बोला है कि बुलेट्स जो होते हैं वो टास्क फोकस्ड होते हैं, रिजल्ट फोकस नहीं होते। ये इसने बहुत अच्छी बात की है। ठीक है, फिक्स क्या करना है इसमें, मुझे स्ट्रक्चर यूज़ करना है, मुझे एक्शन वर्ब यूज़ करने हैं, व्हाट यू डिड, मैट्रिक एंड आउटकम। ठीक है, मुझे ये सारा जो है यहाँ पर बता। ठीक है, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर जो मुझे बताए गए, इनकन्सिस्टेंट एंड अनक्लियर डेट्स हैं। ठीक है, उसके अलावा टूल्स एंड स्किल्स आर ए लॉन्ग मिक्सड लिस्ट। नाइस, हंटिंग स्केलेबिलिटी एंड एरियस रेलिवेंस, आप इसको फिक्स कैसे कर सकते हैं। टूल्स कैन वे एडवांस, डिमेंशन इंटरमीडिएट, ओपस क्लिप प्रो एडवांस। तो ये उसने स्किल लेवल भी यहाँ पे लिख दिया, जो कि इट्स अ गुड वन। अच्छा, सीवी यहाँ पे से जो एडवांस और इंटरमीडिएट वाली चीज़ें लिखी है ना, इट्स वेरी वेरी गुड, क्योंकि जब भी कोई सीवी आपकी स्कैन करेगा उसे जिस लेवल का बंदा चाहिए उसे समझ आ जाएगा कि ये बंदा मेरे काम का है या नहीं है। तो बहुत ज़्यादा जितना आप आसान करेंगे अगले आपको समझने के लिए, अगले जो रिक्रूटर है उतना आपके लिए ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। सर्टिफिकेट शोज़ आईडी बट लैक डिटेल्स एंड लिंक्स। बिल्कुल ठीक है, लिंक्स एक्चुअल में वहाँ पर हैं जो आईडीज़ हैं, बट उसने फिक्स क्या किया है वहाँ पे, मुझे क्या बोल रहा है, फॉर ईच सर्टिफिकेशन लिस्ट फुल टाइटल प्रोवाइडर एंड मंथ एंड ईयर, पुट
سرٹیفکیٹ آئی ڈی ایز این آپشنل سب لائن اور لنک. بہت بہت زیادہ اچھی اس نے مجھے یہاں پہ دیکھے لمبی ایک لسٹ دے دی ہے. ٹھیک ہے, اب ان تمام چیزوں کو پڑھنے لگوں گا تو ٹائم تو بہت زیادہ ہو جائے گا. میں آپ کو ایک ایڈوانس ایک ٹرک بتاتا ہوں جو سب سے اچھی ہے. فار ایگزامپل میں یہاں پر چلا جاتا ہوں, ٹھیک ہے, میں یہاں پر گوگل پہ سرچ کرتا ہوں انڈیڈ. ٹھیک ہو گیا. تو انڈیڈ اگر کسی کو نہیں پتا تو یہ جاب سرچ پلیٹ فارم ہے, جسٹ لائک لنکڈ ان کے اوپر جیسے آپ جاب سرچ کرتے ہیں ویسے ہی آپ یہاں پر کر سکتے ہیں. تو میں یہاں پر کیا کروں گا, میں لکھوں گا سوشل میڈیا مینیجر, اور لوکیشن میں لاہور چوز کروں گا. لاہور چوز کرنے کے بعد میں یہاں پر فائنڈ جابس کے اوپر کلک کروں گا, اور یہاں پر میرے سامنے سب سے پہلے ٹاپ اسپاٹ میڈیا جو ہے اس کی ایک جاب آ گئی ہے. ٹھیک ہے, اب میں کیا کروں گا بیسیکلی کہ میں بیسیکلی یہاں پہ ڈسکرپشن کاپی کروں گا اس جاب کی. ٹھیک ہے, یہ دیکھیے گا میں فل جاب ڈسکرپشن یہاں سے اٹھانے والا ہوں ایسے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا, میں نے یہاں سے کاپی کیا اور یہاں پر میں آ گیا. ٹھیک ہے, میں ایک نیو چیٹ میں جاؤں گا. ٹھیک ہے, نیو چیٹ میں جانے کے بعد اب میں اس چیٹ کو نا ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اس کی ریزن یہ ہے کہ میں نہیں چاہ رہا کہ میموری میں وہ سیو ہو, وہاں سے ڈیلیٹ ہو جائے. ٹھیک ہے, اب میں بالکل ایک نئی چیٹ پہ آ گیا. یہاں پر میں نے کلک کیا, دوبارہ تھنکنگ کے اوپر جو ہے وہ پیسٹ کیا. یہاں پر میں دوبارہ ایڈ فائلز اینڈ فوٹوز میں گیا, اور وہاں سے جا کے میں نے اپنی سی وی جو ہے وہ اٹیچ کر دی. ٹھیک ہے, فار پرسنل ریزنس وہی جو وہاں پہ چیزیں مس ہیں وہ آئی نو کہ ای میل اور فون نمبر وہاں پہ مس ہے, وہاں پہ ہونا چاہیے. ایک بڑی ضروری بات, نیکسٹ موو آن کرنے سے پہلے میں پکچر کبھی بھی ایڈ نہیں کرتا, بیکاز میں نے کسی جگہ ریسرچ میں پڑھا تھا کہ پکچر جو ہوتی ہیں وہ بائسنس کریٹ کر دیتی ہیں, یا پھر انفیئر ایڈوانٹیج بھی کریٹ کر دیتی ہیں, یا انفیئر ڈس ایڈوانٹیج بھی کریٹ کر دیتی ہیں. تو میں تو کبھی بھی ریکمینڈ نہیں کرتا کہ آپ سی وی پہ اپنی فوٹو جو ہے وہ لگائیں. لنکڈ ان کے اوپر لنکڈ ان کا جو لنک ہے وہاں پہ آپ اٹیچ کر دیں, جیسے میں نے کیا ہوا ہے, تو وہاں سے وہ آپ کی فوٹوز, آپ کے فائل وغیرہ سب کچھ دے سکتے ہیں. دوسری چیز کہ آپ کے لنکڈ ان پہ جو ڈیٹیل ہے وہ آپ کی سی وی کے اوپر سیم میچ ہونی چاہیے, کہیں بھی آپ نے جھوٹ نہیں بولنا. ٹھیک ہے, اب میں نے یہاں پر واپس آتے ہیں ایڈوانس چیز جو میں آپ کو ایک آپشن بتانے لگا ہوں. میں نے اسے بتا دیا کہ دس از مائی سی وی اینڈ آئی وانٹ ٹو اپلائی فار سوشل میڈیا مینیجر رول ایٹ ٹاپ اسپاٹ میڈیا. ٹھیک ہو گیا. آئی ایم ایڈنگ فل جاب ڈسکرپشن. ٹھیک ہے, جاب ڈسکرپشن بلو. ٹھیک ہے, یہ میں نے پیسٹ کر دی. اس کے بعد نیچے جاؤں گا, ہیلپ می ٹو improve my CV so I will land job there. ٹھیک ہے, یا پھر میں اور I will get interview call. ٹھیک ہے, کیونکہ انٹرویو میں پھر مزید جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ڈیفائن ہو جاتی ہیں. میں نے اس کو کلک کر دیا. ابھی وہ کیا کرے گا, میرے سی وی کو جو ہے وہ ریڈ کرے گا. ریڈ کرنے کے بعد اس کو سمجھے گا, پھر جاب ڈسکرپشن جو میں نے اسے بتائی ہے ٹاپ اسپاٹ میڈیا والی, وہ اس کو پورے کو اسٹڈی کرے گا. اس کو پورے کو اسٹڈی کرنے کے بعد مجھے ریکمینڈ کرے گا کہ مجھے سی وی جو ہے وہ لائک مجھے اس کو کیا کرنا چاہیے. تو یہاں پر ماشاء اللہ اس نے بہت اچھا کر دیا. یہ دیکھیے گا, اس نے سی وی بالکل ہی میری جو ہے وہ اس نے مجھے نئی چیز بنا کے دے دی ہے. پروفیشنل سمری اس نے ایڈ کر دیا ہے, کورس اسٹرینتھ ایڈ کر دیے, ٹولز سلیکٹڈ ایکسپیرینس اس نے میرا ایڈ کر دیا. ٹھیک ہے, اور نیچے اگر میں جاؤں گا تو یہ یہ ابھی کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اس نے کہا کہ میں نے تمہاری جو اف یو وڈ لائک آئی کین ناؤ ایکسپورٹ دا سی وی فلاں فلاں فلاں. ٹھیک ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں ای میل بھی لکھ کے دے سکتا ہوں, سب کچھ کر کے دیکھ سکتا ہوں. یہاں پر مجھے ڈاؤن لوڈ کا بٹن جو ہے وہ بھی نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اچھا جی, یہ اس نے کیا کر دیا کہ اس نے سجیسٹڈ آنسرس بھی یہاں پہ لکھ دیے. ہاؤ مینی ایئرس, 4 سال ہیں. وتھ سوشل میڈیا ٹولز یو آر پروفیشینٹ ان. میٹا بزنس سوٹ آتا ہے, یوٹیوب اسٹوڈیو پبلر بھی آتا ہے, اوپس بھی آتا ہے, کینوا ڈوینچی بھی آتا ہے بیسک. ٹھیک ہے, یہ سارے آتے ہیں. آسانا بھی آتا ہے, گوگل ٹرینڈس بھی آتا ہے, گوگل انالیٹکس تھوڑا بہت آتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر اس نے کیا کہا ہے کنزرویٹیو. کرنٹ سیلری اس نے 60,000 لکھ دی ہے, اور ایکسپیکٹیڈ 1,20,000 سے 1,60,000 لکھ دی ہے. بلکہ یہ اس نے اپنے طرف سے ساری چیزیں اس نے مجھ سے پوچھی نہیں ہے, کیونکہ میں اسے کہہ سکتا. تو آپشن بی اس نے بتا دیا کہ 80,000 ہے اور ایکسپیکٹیڈ اتنی ہے, اور آپشن سی 1,00,000 ہے تو میں اتنی ڈیمانڈ کری. پھر پریفر اینول بلا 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 بلا. تو اس نے کیا کیا, اس نے سارا جو ہے میرے لیے بہت زیادہ آسان کر دیا. اس نے دیکھیں اس نے مجھے یہ بھی بتا دیا کہ آپ نے ان یہ بہت امپورٹنٹ ہے بائی دا وے, یہ کی ورڈز آپ نے لازمی استعمال کرنے ہیں سی وی میں اور کور لیٹر میں, جہاں پر آپ کی جو ATS سافٹ ویئرز ہوتے ہیں, جہاں پر آپ کی سی وی شارٹ لسٹ ہوتی ہے, وہاں پہ آپ کو بہت زیادہ ہیلپ مل جائے گی. تو
جسٹ چیک اٹ آؤٹ کہ ہاؤ کریزی دس از، ٹھیک ہے، کتنا کریزی ہے. یہ تو ہو گیا پہلا سب جہاں پر آپ اپنی سی وی جو ہے وہ شارٹ لسٹ کرتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ نے فار ایگزامپل انٹرویو کے لیے تیاری کرنی ہے، تو آپ میرے یوٹیوب چینل پر جائیں، وہاں پر آپ کو، ٹھیک ہے، میں آپ کو بھی دکھا دیتا ہوں. یوٹیوب چینل پر جائیں، وہاں پر آپ کو ایک ویڈیو ملے گی جہاں پر میں نے آپ کو یہ بھی سکھایا ہے کہ انٹرویو کے لیے پریپریشن کیسے کرنی ہے ود ہیلپ آف نوٹ بک. ٹھیک ہے، تو فرام زیرو ٹو ہیرو میں آپ کو سارا سکھا رہا ہوں کہ اپنی سی وی کو بہتر کیسے بنانا ہے. اس کے بعد میں آپ کو یہ بتایا کہ اپنی جو سی وی ہے اس کو ود ہیلپ آف جاب ڈسکرپشن آپ نے اس کو ٹیلر یا پھر اپڈیٹ کیسے کرنا ہے. اور تیسری چیز جو میں ابھی آپ کو ویڈیو دکھانے لگا ہوں وہ یہ والی ویڈیو ہے، پریپیئر یو فار اینی جاب انٹرویو ود نوٹ بک الرم. ٹھیک ہے، یہاں سے آپ کسی بھی جاب کے لیے جو ہے وہ ریڈی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آئی ہوپ سو کہ یہاں پر بہت زیادہ ویلیوز آپ کو اس ویڈیو میں ملی ہے. اگر آپ کو تھوڑی سی بھی ویلیو ملی ہے تو آپ ایک کام تو کر ہی سکتے ہیں، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں. اس کو ابھی جا کر پریکٹس کریں، اور جتنا زیادہ پریکٹس کریں گے اتنا زیادہ آپ اچھا جو ہے وہ اس میں ہو جائیں گے. اب میں اسی طرح کی اور مزید جو ہے اے آئی ریلیٹڈ اچھی ویڈیوز جو ہیں وہ بنا کے لاتا رہوں گا. آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر، گڈ بائی، ہیو اے گڈ ڈے.